أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وآل محمد. عاشقان مهدي، عاشقان صاحب الزمان، عاشقان ابا صالح، آپ سبھی کے لیے مولا امام صاحب الزماں علیہ الصلوۃ والسلام سے استخاضہ قبولیت حاجات کے لیے، دعاؤں کے پورا ہونے کے لیے امام علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ استغاثہ ہے، توسل ہے، مشکلات پریشانیوں سے نکلنے کے لیے. یقیناً فرزند امام حسن عسکری علیہ السلام، فرزند پاک سیدہ بی بی نرجس خاتون سلام اللہ علیہا، مولا آقا جو حجت، جو ولی خدا ہیں، جن کے وجود بابرکت کے صدقے اللہ نے اس کائنات کو قیام بخشا ہوا ہے، جن کے صدقے میں دعائیں پوری ہوتی ہیں، اس ولی کی بارگاہ میں استغاثہ. آپ کسی بھی حاجت کے لیے جو نیک ہو، جائز ہو، حلال ہو، شرعی ہو، اس کے لیے آپ یہ استغاثہ حالت خلوت میں، اکیلے پن میں، خاموشی میں، جہاں کوئی نہ ہو، کمرے کے ایک حصے میں، کونے میں جا کے جب سب لوگ سو جائیں، اس وقت یہ عمل کر سکتے ہیں. یقیناً ہمارا تو عقیدہ ہے اور یہ ایمان کامل ہے کہ امام معصوم جو حجت خدا ہیں، وہ سنتے بھی ہیں، وہ دیکھتے بھی ہیں، وہ جواب بھی دیتے ہیں. تو آئیے امام صاحب الزمان علیہ الصلوۃ والسلام سے استغاثہ بیان کرنا ہے. کیا طریقہ ہے، کتنے مرتبہ ان کلمات استغاثہ کو پڑھنا ہے، کتنے دنوں تک پڑھنا ہے؟ تو صاحبان ایمان، خلوت میں جا کر حالت طہارت میں رو بقبلہ بیٹھ کر بڑی عاجزی، بڑی انکساری کے ساتھ، ہو سکے تو آنکھوں سے آنسوں کو جاری کیجئے گا، رو رو کر اس اللہ کے ولی کی بارگاہ میں استغاثہ کریں کہ جن کے صدقے سے اللہ نے کائنات کو وجود بخشا ہوا ہے. پڑھنا کیا ہے؟ 70 مرتبہ ان کلمات کو آپ نے 40 دن تک پڑھنا ہے. بشرط یہ ہے کہ ان 40 دنوں میں جھوٹ نہیں بولنا، 40 دنوں میں حرام نہیں کھانا، کیونکہ روایت میں ہے کہ جو بندہ جھوٹ بولتا ہے، جو حرام کھاتا ہے، اس کی دعا کم از کم 40 دن تک قبول نہیں ہوتی. ہم لوگ کہتے ہیں کہ ہم عمل تو کرتے ہیں، ہم وظیفے بھی کرتے ہیں، تسبیحات بھی پڑھتے ہیں، اذکار بھی پڑھتے ہیں، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، دعائیں بھی مانگتے ہیں، تو مولانا کیا وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری دعائیں قبول ہوتے ہوئے نظر نہیں آتی، دور دور تک کا نشان نہیں ہوتا؟ تو اصل بات کیا ہے، انسان تقوی سے دور ہے. انسان اعمال تو انجام دے رہا ہے مگر خلوص نہیں ہے، اس میں خشوع نہیں ہے. عبادتیں تو انجام دے رہا ہے ریاکاری کی نظر سے. اور ہماری زندگی میں جھوٹ تو ایسے ہے کہ جیسے ہم نے جھوٹ کو کامیابی سمجھا ہوا ہو اور حرام کو ہم نے حلال سمجھا ہوا ہو، نعوذ باللہ. تو اسی لیے بزرگ کہتے ہیں، حتیٰ کہ روایت کے بھی جملے ہیں، کہ اس بندے کی دعا قبول نہیں ہوتی 40 دن تک جس کے پیٹ میں حرام ہو، جو جھوٹ بولتا ہو. تو اس لیے عمل کرنے سے پہلے ان 2 شرطوں پر آپ ضرور توجہ کیجئے گا کہ مجھے بچنا ہے، مجھے یہ کام نہیں کرنا، تب آپ نے یہ عمل شروع کرنا ہے. تو انشاءاللہ تعالی یہ دعویٰ نہیں ہے بلکہ یقین کامل سے کہہ سکتا ہوں
کہ پھر امام صاحب زمان جو ہمارے حالات سے واقف ہیں، جو ہمارے اوپر نظر کرم فرمائے ہوئے ہیں، انہی سے جب استغاثہ کریں گے تو آپ اپنی مقصد میں، اپنے مطلوب میں، اپنے ارادے میں جو چیز چاہتے ہیں اس میں کامیابی پائیں گے۔ کرنا کیا ہے استغاثے میں، پڑھنا کیا ہے؟ تو صاحبان ایمان، 70 مرتبہ ان کلمات کو پڑھنے سے پہلے، 14 مرتبہ صلوات پڑھنی ہے، پھر کلمات یہ 70 مرتبہ پڑھنا ہے، پھر 14 مرتبہ صلوات پڑھنی ہے۔ ہر دن 40 دن تک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ خواتین ہیں وہ بھی، کوئی اس میں مشکل نہیں ہے، ایام مخصوصہ کو بھی وہ کراس کر کے طہارت کی حالت میں پڑھ سکتے ہیں، چاہیں تو ایام مخصوصہ میں بھی آپ مصلی پہ بیٹھ کے وہ پڑھ سکتے ہیں، اس میں کوئی ان کے لیے رکاوٹ نہیں ہے۔ پڑھنا یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، 14 مرتبہ صلوات پڑھنی ہے، پھر یا فارس الحجاز ادرکنی، یا ابا صالح المہدی ادرکنی، یا ابا القاسم ادرکنی ادرکنی، ولا تدعنی فإني عاجز ذليل، يا فارس الحجاز أدركني يا أبا صالح المهدي، أدركني يا أبا القاسم، أدركني أدركني، ولا تدعني فإني عاجز ذليل.